اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے کہ شریعت کے عامل ہوں اور ایسے شریعت کے عامل ہوں کہ ان کا چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا اور ان کی ہر نقل و حرکت شریعت مطہرہ کے پابند ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ایسا کر دے ایسا کر دے ایسا کر دے